बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 30 अप्रैल 2019 इंडोनेशिया बाली में चौथा दिन। बाली में चौथे दिन राइस टेरेस आना हुआ। ये पहाड़ियों पर बने हुए चावल के खेत हैं। यहाँ आने से कबल जहन में यही तसव्वुर था कि शायद कोई बहुत ही खूबसूरत और मुनफरद मुकाम होगा, लेकिन जब यहाँ पहुँचे तो कुछ ऐसी ख़ास जगह मालूम ना हुई। इससे कहीं ज़्यादा खूबसूरत और मुनफरद मलेशिया के कैमरून हाईलैंड्स के चाय के बागात हैं। इसी तरह हमारे पाकिस्तान में एबटाबाद से ऊपर जाते हुए आपको जा बजा पहाड़ों पर इसी नौइयत के लेकिन इससे ज़्यादा खूबसूरत खेत नज़र आते हैं। ताहम इंडोनेशियन गवर्नमेंट ने इस जगह की काफ़ी पब्लिसिटी करके इसको बाली उबद की मरकज़ी सयाहती मंजिल करार दे रखा है, जिसकी वजह से यहाँ सयाहों का एक जमे गफ़ीर नज़र आता है। यहाँ जो एक चीज़ मुझे मुनफरिद महसूस हुई वो तरास क़ामत और तवील पाम के दरख्तों पर कसे हुए झूले हैं जो कि खाई के किनारों पर बनाए गए हैं। यहाँ के सयाहती मरकज़ का अमला लोगों को इन झूलों पर हिफाजती पेटियाँ बांधकर झूलों की पींगे देता नज़र आता है। खेतों में ऊंचाई की तरफ दरख्तों के पास काफ़ी शोर था। ये शोर उन आवाज़ों से पैदा हो रहा था जो कि झींगर की शक्ल जिसामत का एक कीड़ा निकाल रहा था। इतने छोटे कीड़े से इतनी बुलंद और ज़ोरदार आवाज़ सुनकर और कीड़े को देखकर काफ़ी हैरत महसूस हुई। ये खेत वादी की सूरत में वाक़े हैं, यानी पहाड़ों की ऊंचाई से खेत शुरू होकर नीचे घाटी की तरफ गोलाई में चलते चले जाते हैं। सैयाह एक तरफ से दाखिल होकर नीचे घाटी में उतरकर दूसरी जानिब ऊंचाई की तरफ वापस चढ़ते हैं। इस दूसरी जानिब भी वो खौफनाक किस्म के झूले बने हुए हैं जो कि ऐन खाई के ऊपर पींगे भरते हैं। सैयाह इस झूले पर मज़े से पींगे ले रहे थे, जबकि उनको सिर्फ देख कर ही हमारा दम खुश्क हो रहा था। यहाँ खेतों में आपको नारियल, केले और पाम के दरख्त भी देखने को मिल जाते हैं। यूरोपीय सैयाह इस जगह के ख़ास दिलदादा मालूम होते हैं और एक कसीर तादाद में वो यहाँ का रुख करते हैं। राइस टेरेस से निकले तो 10 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ बाली के एक मंदिर बनाम तरता एम्पेल आना हुआ। ये यहाँ का कदीम मंदिर है जो कि अपने होली स्प्रिंग यानी मुक़द्दस चश्मे की वजह से मशहूर है। ये मंदिर एक पार्क की सूरत में वाक़ है जिसके बैरूनी अहाते में एक देवखामत मुजस्मा बना नज़र आता है, जिसके बारे में अगलब गुमान तो यही है कि बालनीज़ हिंदुज़म के किसी देवता का मुजस्मा होगा। मंदिर की मरकज़ी इमारत में दाखिल होने से कबल हिदायत का एक बोर्ड नस्ब है जिसमें वाज़ेह अल्फाज में कंदा है कि मंदिर में जिस्म को मुकम्मल ढाँप कर दाखिल होना है। ख़वातीन अपने मखसूस अय्याम में मंदिर में दाखिल नहीं हो सकती और अगर मर्द और औरतों के बाल लंबे हैं तो उनको बांध कर ही मंदिर में दाखिल हो सकते हैं। इसी बोर्ड के साथ एक स्टॉल पर मुख्तलिफ रंगों की तहमंद रखी होती हैं जिनको पहनकर ही आपको मंदिर के अंदर जाने की इजाज़त मिलती है। मंदिर के अंदर के अहाते में एक बड़ा सा तालाब बना हुआ है जहां यहाँ के मुक़द्दस चश्मे का पानी मुख्तलिफ नालियों के ज़रिए आ रहा होता है। सैयाह इस तालाब में कसरत से नहाते और खुद साख्ता मजहबी रसूमात अदा करते हैं। यहाँ दिलचस्प नज़ारा ये देखने को मिला कि जिस तालाब में सैयाह नहा रहे थे वो मसनूई तौर पर स्विमिंग पूल की सूरत में बनाया गया था, जहाँ बड़ी बड़ी मछलियाँ भी पानी में मौजूद थीं जो कि सैयाहों के कदमों से बचकर पानी में इधर उधर दौड़ती नज़र आती हैं। तालाब वाले अहाते से बाहर निकलो तो एक और अहाता आता है जहाँ एक और तालाब मौजूद है। इस तालाब में बड़ी बड़ी रंग बिरंगी मछलियाँ पाई जाती हैं जो कि सैयाहों को देखकर खाने की लालच में सतह पर घूमती नज़र आती हैं। इसके बाद एक राहदारी से गुजरते हुए मंदिर की असल इमारत आती है। इस इमारत में मुख्तलिफ छोटे छोटे अहाते बने हुए हैं। इनमें से कुछ अहाते बिल्कुल खाली हैं जबकि कुछ में मूर्तियाँ रखी नज़र आती हैं। इस मरकज़ी इमारत के बीचों बीच तामनसूसी के नाम से एक कम गहराई वाला तालाब बना हुआ है जिसमें छोटी छोटी मछलियाँ और पानी के पौधे नज़र आते हैं। ये तालाब दरअसल उस मुक़द्दस चश्मे की असल आमाजगाह है जहाँ से निकलते पानी से बाहर के अहाते में सैयाह स्नान कर रहे होते हैं। इस तालाब में दो मुख्तलिफ मुकामात से ज़मीन से चश्मे का पानी निकलता नज़र आता है।
اس تالاب کے بالکل سامنے ایک بڑا احاطہ آتا ہے جس کے اندر چھوٹے چھوٹے ذیلی مندر بنے ہوئے ہیں۔ یہ مندر دیکھنے میں خوبصورت اور رنگین نقش و نگار اور مورتیوں سے آویزہ ہیں، تاہم بالی کے مندر خوبصورتی میں تھائی لینڈ کے مندروں کے آس پاس بھی نظر نہیں آتے، چونکہ اپنی دیو ہیکل عمارات، خوبصورت مورتیوں اور نقش و نگار والی دیواروں کے سبب سیاحوں کی توجہ ہمہ وقت اپنی طرف مرکوز رکھتے ہیں۔ اس مندر کا جتنا نام سنا تھا اس سے اسے بہت کم پایا، نہ مندر صاف تھا اور نہ منظم، عمارات بھی کچھ خاص جاذبے نظر نہ تھیں۔ یورپی سیاحوں کو یہاں آ کر مذہبی رسومات یعنی مقدس چشمے کے پانی میں ڈبکیاں لگانا اور دیگر مراسم عبودیت بجلانا کافی پسند ہے۔ اسی وجہ سے ایک معمولی مندر ہونے کے باوجود اس مقام کی شہرت کافی ہے اور کثیر تعداد میں سیاح یہاں آتے ہیں۔ میں نے اپنی سیاحتی دوروں میں اکثر یورپ کے سیاحوں کو اس طرح کی حرکات کرتے دیکھا ہے کہ وہ جب بھی کسی مخصوص مذہبی جگہ جاتے ہیں تو وہاں کی مذہبی رسومات ادا کرنے میں مستعدی دکھاتے ہیں، گویا ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے وہ اپنے اندر کے خالی پن کو دور کرنے کے لیے کسی روحانیت کی تلاش میں سرگردہ ہیں اور ان رسومات کے ذریعے اس کی تکمیل کرنا چاہتے ہیں۔ بہت ضروری ہے کہ ایسے لوگوں تک اسلام کا درست پیغام پہنچا کر ان کو اسلام کی طرف راغب کیا جائے، لیکن برا ہو منفی پروپیگنڈے کا کہ اس وقت غیر مسلموں کی اسلام تک رسائی کو جھوٹے دعوی سے ناممکن بنا دیا گیا ہے، اور عام یورپی آدمی اسلام کا نام سنتے ہی دماغ میں ایک دہشت گرد مذہب کا تصور قائم کر کے اس کو پڑھنے اور سمجھنے پر آمادہ ہی نہیں ہوتا۔ اس میں بہت کچھ ہاتھ مسلم امت کے اخلاقی زوال کا بھی ہے، جو بحیثیت قوم معاشرے میں موجود ہر اس برائی میں ملوث ہیں جن کی وجہ سے اقوام سابقہ پر عذاب آتے رہے ہیں۔ خیر، یہ قصہ تو ضمناً آ گیا۔ مندر سے باہر نکلیے تو مقامی لوگوں کا سیاحوں کے لیے بنایا ایک بازار ہے جہاں نہایت سستے داموں میں چیزیں مل جاتی ہیں، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو مول بھاؤ کرنا آنا چاہیے۔ یہاں سے باہر نکلے تو ایک اور مندر دیکھنے کا ارادہ ہوا جو کہ اوپر پہاڑ کی اونچائی پر واقع ہے۔ مندر جاتے ہوئے جو راستہ اختیار کیا وہ بالکل اسی نوعیت کا ہے جیسے اسلام آباد سے مری جانے کا راستہ ہے۔ اوپر جاتے جاتے ٹھنڈ ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اس پہاڑی راستے کے دامن میں ایک بہت بڑی وسیع و عریض جھیل موجود ہے جس کے ایک کنارے پر آتش فشاں پہاڑ ماؤنٹ ایگنگ واقع ہے۔ یہ وہی ماؤنٹ ایگنگ ہے جو 20 اپریل 2019 کو جزوی پھٹا تھا اور آسمان میں 2 کلومیٹر تک اس کی راکھ اوپر گئی تھی، جس کے بعد حفاظتی تدابیر کے ضمن میں ماؤنٹ ایگنگ کے آس پاس کا تقریباً 4 کلومیٹر کا علاقہ خالی کروا لیا گیا تھا۔ تقریباً گھنٹے بھر کا پہاڑی سفر طے کر کے ہم بیساکھی مندر پہنچے۔ یہ بالی کا سب سے بڑا مندر ہے جس کے پیچھے آتش فشاں پہاڑ ماؤنٹ ایگنگ واقع ہے۔ یہ مندر 1200 سال پرانا ہے جو کہ 8ویں صدی عیسوی میں تیار کیا گیا تھا۔ اس مندر کے ساتھ اونچائی پر ایک اور مندر کی عمارت ہے جو کہ لاوا چٹانوں سے 11ویں صدی عیسوی میں ہندوستان سے آئے ایک ہندو راہب نے بنوائی تھی۔ یہاں برہما، وشنو اور شیو دیوتاؤں کے مندر ہیں جو ہندو مذہب میں تریمورتی کے نام سے مشہور ہیں۔ تریمورتی کا یہ مندر 7 طبقات پر مشتمل ہے۔ سیاحوں کو صرف پہلے طبقے یعنی لیول تک جانے کی اجازت ہے، باقی 6 طبقات یعنی لیولز صرف مذہبی تہواروں اور عبادات کے موقع پر کھولے جاتے ہیں، تاہم سیاح باہر کے راستے سے باقی طبقات تک جا سکتے ہیں۔ یہ تمام مندر بہت خوبصورت بنے ہوئے ہیں جن کا آرکیٹیکچر کافی پیچیدہ اور دلنشیں ہے۔ چونکہ بالی میں بارشیں کافی زیادہ ہوتی ہیں، اس وجہ سے مندر کی اکثر دیواروں اور مجسموں پر فنگس اور گھاس اگائی ہے۔ ان تمام مندروں کی چھتیں پام فائبر سے بنائی جاتی ہیں جو اس قدر موٹی اور گتھی ہوئی ہوتی ہیں کہ سخت تیز بارش میں بھی پانی کا ایک قطرہ ان کے اندر رس کر نہیں آ پاتا۔ مختلف مندروں پر مشتمل یہ احاطہ تقریباً 2 سے 3 کلومیٹر پر محیط ہوگا۔ یہاں پہاڑی پر تقریباً 28 کے قریب مندر واقع ہیں، جن میں سے تریمورتی کا مندر مدر ٹیمپل یعنی ام المنادر کہلاتا ہے۔ اس مندر میں ہر سال، ہر 10 سال بعد اور ہر 100 سال بعد خاص عبادات کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ 100 سالہ عبادت 1979 میں ہوئی تھی، جبکہ اب اگلی عبادت 2079 میں ہوگی۔ 10 سالہ عبادت اس سال فروری 2019 میں ہوئی تھی، جو اب اگلی دفعہ سال 2029 میں دوبارہ منعقد کی جائے گی۔
اونچائی پر آتے ہوئے جو سیڑھیاں استعمال کی جاتی ہیں ان کے دونوں اطراف پر کئی مجسمے نصب ہیں۔ سیدھے ہاتھ والے مجسمے نیک اوتاروں کے ہیں، جبکہ بائیں ہاتھ پر نصب مجسمے شیطانی قوتوں کے بنائے گئے ہیں۔ نیکی و بدی کی تقسیم ان مجسموں کی شکل سے بھی واضح ہو جاتی ہے، جہاں نیک مجسمے ایجابی اور معصومی شکل رکھتے ہیں، جبکہ بدی کی قوتوں کے مجسمے بھیانک و خوفناک صورتوں کے مالک ہوتے ہیں۔ اس پورے مندر میں جا بجا مجسمے نصب ہیں۔ ہر مندر کے دروازے اور احاطے کے باہر 2 مجسمے نصب ہیں جو اس مندر کے پہرے دار مانے جاتے ہیں۔ المختصر تقریباً 1.5 گھنٹے مندر گھوم کر ہم واپس بالی مرکزی شہر جانے کے لیے نکلے۔ راستے میں ایک جگہ رک کر چھوٹی سی مسجد میں صلاۃ العصر ادا کی اور پھر واپسی کا راستہ جاری کیا، کیونکہ بالی مرکزی شہر پہنچنے میں ابھی 2 گھنٹے باقی تھے۔ اور یوں بالی کا سفر اپنے اختتام کو پہنچا کہ کل بالی سے واپس ہماری متحدہ عرب امارات کی فلائٹ ہے۔ انشاءاللہ اپنی اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو شمالی افریقہ کے ساحلی ملک موروکو یعنی المغرب کی سیر کروائیں گے۔ بس ہمارے ساتھ جڑے رہیے اور ہماری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔